ईशम वो कॉलेज जाने के लिए रेडी हुई खड़ी थी जब मिस्टर ज़ाइम ने इसे पुकारा तो वो इन्हीं कदमों पे रुकी। जी अंकल, वो सपाट अंदाज में इन्हें देखने लगी। कल एक बात कही थी आपसे ईशम, आपने इसका जवाब नहीं दिया। अंकल, मैं आपको क्या जवाब दूं? आप जानते हैं मेरे लिए बालाज बाई की तरह हैं। मैं इनसे शादी, ईशम बाई होने और बाई कहने पे फ़र्क है। वो आपका कज़न है, आपकी शादी इससे हो सकती है। वो मेरा नहीं ख्याल कि बालाज से बेहतर कोई ऑप्शन होगा। वो अपने बेटे की तरफदारी कर रहे थे। मुझे कॉलेज से देर हो रही है अंकल, मैं वापस आके बात करूँगी। वो सिर्फ 17 साल और 9 माह की थी, लेकिन वक़्त ने इसे उम्र से पहले समझदार कर दिया था। ईशम नईम मलक एक बिलियर्स बाप की बेटी थी। माँ बाप की हादसाती मौत के बाद इसके ताया ज़ईम मलक ने इसकी परवरिश की थी और मलक मंशन में, जो कि ईशम के नाम था, वो अपने बेटे बलाज के साथ रहते थे। पूरा घर का निज़ाम और बिज़नेस सब पे इनका कब्ज़ा था, लेकिन इस सब के बावजूद वसीयत के मुताबिक जब सब ईशम के नाम था। जो 18 साल का होने पे सब कुछ इसके नाम हो जाना था। वो सिर्फ इसके केयर टेकर थे, जबकि शादी के बाद इसका सब कुछ इसके शोहर के नाम हो जाना था। और इनका बस नहीं चल रहा था कि जितनी जल्दी हो सके वो इसका अपने बेटे से निकाह करवा दे। ईशम जा चुकी थी, जबकि वो अपनी गहरी सोचों में गुम थे। क्या हुआ, इतना क्यों परेशान हो ईशम? ईशा ने इसके चेहरे पे परेशानी के इशार देखते मोहब्बत से पूछा। आज सारा दिन वो क्लास के दौरान भी चुप चुप रही थी। यार, अंकल चाहते हैं कि मैं बलाज भाई से शादी कर लूँ, लेकिन इट्स नॉट पॉसिबल यार। वो मेरे लिए भाइयों जैसे हैं। कभी इनके लिए मेरे दिल में ऐसी फीलिंग्स नहीं जागी। फिर मुझे समझ नहीं आ रही वो क्यों मुझे मजबूर कर रहे हैं। यार, ज़रूरी तो नहीं कि फीलिंग्स जागें, नहीं तो जगा भी नहीं सकते। खैर, फ़िक्र नहीं करो, अभी तुम्हारे 18 होने में पूरे 2 माह बाकी हैं, तो एंजॉय यूर लाइफ। ईशा ने कोल्ड ड्रिंक का लास्ट घूंट भरते कहा। हाय स्वीटी, कैसी हो? रिमशा ने इसके पास आते पूछे। हमेशा की तरह वो बबल ही चबाए जा रही थी। तुमसे मतलब? ईशा ने तंग कर जवाब दिया। हा हा हा, क्यों हर वक्त सड़ी रहती हो? ईशम, तुम सुनाओ, कैसी जा रही है स्टडी? सुना है न्यू प्रोफेसर आ गए हैं इकोनॉमिक्स के। अब मौजे ख़त्म। रिमशा ने मुस्कुरा के कहा। रियली, वो कब आए? हमें तो पता ही नहीं चला। ईशम ने उठते हुए कहा। पिछले 1 वीक से इकोनॉमिक्स की क्लास नहीं हुई थी। इकोनॉमिक्स के प्रोफेसर की बीवी की आज डेथ हो गई थी, तो वो लीव पे थे, और आज न्यू प्रोफेसर की आमद का सुन के वो वाकई हैरान हुई, क्योंकि 5 मिनट बाद इकोनॉमिक्स की क्लास थी। इसके बाद में डिटेल लेना। अभी क्लास में चलते हैं। रिमशा ने इसका हाथ थामे क्लास की जानिब तेज तेज कदम बढ़ाए, पर वो लेट हो गई थी। न्यू प्रोफेसर क्लास में मौजूद थे। ईशम ने कलाई पे बंधी घड़ी पे वक्त देखा। अभी सिर्फ 2 मिनट ही ऊपर हुए थे। सर, वी आर कमिंग। ईशा ने सर झुकाए पूछा, जबकि ईशम की निगाह इस प्रोफेसर से हट ही नहीं रही थी। गोरी और सफ़ेद रंगत का हामिल, वो ब्लैक पैंट, वाइट शर्ट एंड ब्लैक कोट में था। आंखों पे नज़र का चश्मा लगाए वो एक अजीब सेहर अंगेज पर्सनैलिटी का हामिल 28 या 29 साल खूबरू मर्द था। यस कमान। वो 2 मिनट में इनका जायज़ा लेता वापस डाइस पे सीधा होते खड़ा हुआ और क्लास से तारफ़ का सिलसिला जोड़ा। रिमशा क्लास में ही ना आई। इसे पढ़ाई में कम और मस्तियों में ज़्यादा इंटरेस्ट था। सबसे तारफ़ के बाद वो पढ़ाई का सिलसिला शुरू कर चुके थे, जबकि ईशम मुसलसल इसके चेहरे की जानब देखे जा रही थी। इसकी गाहे बगाहे निगाह ईशम पे उठ रही थी, जो टिकटिकी बांधे इसे ही देख रही थी। पीरियड्स बेल होते ही वो क्लास छोड़ के जा चुके थे। ये तो बहुत ही हैंडसम है। उफ़, इतनी कम एज में इतना प्यारा प्रोफेसर। उफ़, मेरा तो क्रश ही बन गया। मुख्तलिफ आवाज़ें सुनती वो उठी थी। इसकी बेकरार निगाहें इस प्रोफेसर को ही ढूंढ रही थी कि एकदम से सामने नाक की सीध में वो दिखाई दिए। इनकी नज़र भी रेशम पर थी। वो 2 सीढ़ियाँ छोड़ के खड़े थे। एक इनकी ही कहानी थी, वो दोनों के ही नज़रों में, जिसका मफहूम समझने की किसी को ज़रूरत न थी। प्रोफेसर हैदर शाह पलटे कि तभी ईशम होश की दुनिया में वापस लौटी और इनके पीछे लपकी। मेरी बात सुने। वो इनके सामने जाती अपने कदम रोक गई, तो मजबूरन हैदर को भी रुकना पड़ा। चश्मा की ओर से माथे पर 2 बल डाले इस छोटी सी कमसिन लड़की को देखा। टारगेट खुद चल के इसके पास आ जाएगा, इसे यकीन नहीं आ रहा था। और वो भी पहले दिन। हैदर ने भरम दिखाते इसकी जानब सवालिया नज़रों से देखा। बोले। जब वो कुछ न बोली तो खुद ही सवाल दाग दिया। मुझसे शादी करेंगे? इसकी अचानक शादी की ऑफर पे वो हैरत से इसे देखने लगा। इर्द गिर्द देखा कि किसी ने अल्फाज सुने तो नहीं। आर्ग्यूमेंट? क्या बकवास है? वो शदीद गुस्से में भड़का। बकवास नहीं, प्रपोज कर रही हूँ आपको। मुझसे शादी करेंगे? वो फिर से करीब होते पूछने लगी, जबकि हैदर लब बींचे 2 कदम दूर हुआ। बी आर यू लिमिट्स। अपनी और मेरी पोजीशन का ख्याल करें मिस ईशम। यूं राह चलते अनजान लोगों को प्रपोज नहीं करते। जाएं क्लास में। वो इसे डपटते बोला। पर आप मुझे अच्छे लगे हैं और मुझे पसंद हैं शादी के लिए। ये वजह बहुत है। वो भी दूबदू होती अपनी बात पे कायम रही।
तुम वो डायरेक्ट आप से तुम पे आया, लेकिन खुद को कुछ भी सख्त कहने से बाज रखा। हटो रास्ते से वरना सख्त सजा दूंगा। वो इसे एक तरफ करता सीढ़ियां उतर गया, जबकि ईशम के चेहरे को एक खूबसूरत मुस्कान ने छुआ, जो अगले ही पल सामने ईशा को देख के सिमटी थी। प्लीज़ ईशा, ऐसे तो मत करो। अब तुम मुझसे नाराज़ हो जाओगी। तुम्हें शर्म आनी चाहिए। एक छोटी सी शर्त लेके तुम एक उस्ताद और शागिर्द का रिश्ता ख़राब कर रही। रिमशा तो है ही पागल, लेकिन तुम तो पागलपन मत करो। इससे वो अच्छा खासा डांट गई। अच्छा यार बस करो ना। तुम्हें पता है ना कि जब मुझसे कोई शर्त लगाता है तो मेरा खून डबल सर्कुलेट होने लगता है। अब रिमशा से अपनी शर्त के पैसे लेने हैं। बिकॉज M1 वो चहकी थी, जबकि ईशा ने सर नफ़ी में हिलाया। डोंट वरी, शायद 2 दिन में स्मगलिंग का सारा सामान शिप के रास्ते दूसरे मुल्क रवाना हो जाएगा। बस आप बादशाह के वो डिमांड मान लें, वरना बहुत मुश्किल हो जाएगी। अलीज़ीज़ी ने बालाज को सारी तफसील बताते आगाह किया। नामुमकिन है, बालाज मलक सब काले धंधे करता है और करता रहेगा, लेकिन वो 2 काम कभी नहीं करेगा: इंसानों की खरीदो फरोख्त और बेगुनाह का कत्ल। इसलिए इस बादशाह से कहो मुझसे वो ऐसी डिमांड न करे। बालाज ने सिरगट का गहरा कश लेते अजीज़ी को सख्त लहजे में कहा। लेकिन सर, बादशाह एक ख़तरनाक आदमी है। अगर वो बिगड़ गया तो सब बर्बाद कर देगा। इसके आदमी ने समझाना चाहा। मेरा नाम भी बालाज मलक है। अच्छे अच्छों की छट्टी करवा दी है तो बादशाह क्या चीज़ है। करने दो जो करता है, देख लूँगा इसे भी। वो सिरगट को जूते तले मसलता बाहर निकल गया, जबकि अजीज़ी सर झटकता रह गया। अरे अजीज़ी, तुम किस दिन काम आओगे इनके? जिस काम से बालाज ने मना किया है वो करता रहे। तुम कर दो इसका काम। बालाज को क्या पता चलेगा कि स्मगलिंग के सामान के साथ तुमने एक मशरकी हुस्न की लड़की को भी साथ रवाना कर दिया है। पर राजदारी से ये काम करो और दोनों पार्टनर्स को खुश कर दो। अल-अज़ीज़ी के करीब आदमी जोसेफ ने इसके कान में घुस के कहा, अगर बॉस को पता चल गया तो वो जान से मार डालेंगे। यार अज़ीज़ी, तुम बहुत डरते हो। कौन बताएगा इन्हें, तुम या मैं या वो बादशाह? जोसेफ ने इसे हौसला दिया। हम फिर ये मशरकी हुस्न आएगा कहाँ से? सुबह पार्क में मिल जाएगा, आसानी से किडनैप भी कर लेंगे। जोसेफ ने इसे मशवरा देता इसका मोरल सपोर्ट बढ़ा रहा था। किंजा, कहाँ जा रही हो सुबह सुबह? भाभी ने इसे टोका। भाभी यहीं करीबी पार्क तक। वो मुस्कुराती हुई निकली थी। वो रोज़ सुबह करीबी पार्क तक जाया करती थी, लेकिन इन दिनों वो कभी कभार जाती थी। किंजा, जल्दी आना, आज मिल के नाश्ता बनाएंगे। रिमशा ने इसे पुकारा तो वो मुस्कुराती हुई बाहर निकल गई और ऐसी निकली कि फिर वापस ना आ सकी। वो एक बेंच पे बैठी ताज़ा हवा खा रही थी कि अचानक इसे एक नकाब पोश ने इसे क्लोफार्म संगाया और अगवा कर लिया। कोई नहीं जानता था कि किंजा यूं अचानक ही घर से के करीबी पार्क से किडनैप हो जाएगी, और जब तक पता चला तब तक बहुत देर हो चुकी थी। ऐसा कैसे मुमकिन है? आपने इसे अकेले जाने कैसे दिया? हारिस शाह ने गुस्सा जब्त करते हुए कहा। लेकिन हारिस, वो तो अक्सर जाया करती थी यहाँ करीबी पार्क में, सिर्फ 10 मिनट के लिए। मुझे नहीं पता था कि वो इतना वक्त लगा देगी। 2 घंटे से ऊपर हो गए हैं और आप कह रहे हैं वो 10 मिनट का कह कर गई थी। हारिस ने शदीद गुस्सा में कहा और फ़ोन पे गार्ड्स को लोकेशन बताता वो खुद भी दरवाजे की जानिब बढ़ा। हारिस, परेशान ना हो, वो यहीं दुआ कीजिएगा मिल जाए, वरना आपको मेरे गुस्से से कोई नहीं बचा पाएगा। वो इंतहाई गुस्सा से मुड़ के कहता रचना को बुरी तरह डरा गया था। इसकी आंखें नम हो गई। वो मोहब्बत करने वाला, केयर करने वाला शख्स गुस्सा में हमेशा ऐसा ही हो जाता था, जैसे रचना इसके लिए कुछ नहीं, एक बेरहम इंसान बन जाता था। पर इस वक्त रचना को हकीकी मानों में किंजा की फिक्र हुई थी। या अल्लाह, इसे अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखना। वो दिल से दवा गो थी और आंखों में आंसू लिए वहीं बाहर सहन में बिछी कुर्सियों में एक पे बैठ गई। ईशम बेटा, कल वकार साहब के घर पार्टी है तो सबको इनवाइट किया है, तो आप भी चलेंगी? ज़ईम साहब ने रात के खाने की टेबल पे ईशम से कहा तो वो सर इस बात में हिला गई। इसी लम्हे बालाज मुलक अंदर दाखिल हुआ। बालाज, ज़ईम साहब ने इसे पुकारा तो वो रुका और इनकी जानिब बढ़ा। जी डैड, एक सरसरी नज़र ईशम पे डाली जिसका सर मजीद झुक गया। बेटा आओ हमारे साथ डिनर करो, ज़ईम साहब ने इसे प्यार से कहा तो वो एक गहरा सांस भर गया। मैं डिनर करके आया हूँ, आप प्लीज़ कंटिन्यू करें। वो सहूलत से इनकार करता चला गया। ज़ईम साहब को तो गुस्सा शदीद आया, लेकिन वो ज़ब्त कर गए, जबकि ईशम को दिली सुकून महसूस हुआ और गुड नाइट कहती उठ के अपने रूम में आ गई। मोबाइल पे देखा तो ईशा के मैसेजेस आए थे। यार, कल निस्मा का बर्थडे है तो मैं नहीं आ पाऊंगी कॉलेज, और शाम को तुमने चुपचाप बिना किसी बहाने के घर पहुंच जाना है निस्मा ने, वरना बहुत नाराज़ होना। निस्मा ईशा की छोटी बहन थी और ईशम से भी बहुत प्यार करती थी। इसके जिक्र पे ईशम के चेहरे को मुस्कान ने छुआ। ये भी कोई कहने की बात है, मैं आ जाऊंगी। ईशम ने मैसेज का जवाब देते मोबाइल साइड पे रखा और कबर्ड खोले अपने लिए कल की बर्थडे फंक्शंस के लिए ड्रेस सिलेक्ट करने लगी। सुबह से शाम हो गई, कहीं भी किंजा का पता न चला। हारिस भी घर नहीं आया और ऐसे में रचना सारा दिन रोती रही। इसे किंजा के गायब होने पे जो दुख था वो तो था ही, लेकिन हारिस के गुस्सा से जो डर लग रहा था
وہ الگ تھا۔ ایک دو بار اس نے سوچا فون کر کے پتہ کر لوں، پر ڈر کے مارے وہ کال ہی نہ کر پائی۔ ایسے میں چھوٹے شاہ کا فون آنا رشنا کے لیے باعث رحمت ثابت ہوا۔ کیا بات ہے بابی، آپ رو کیوں رہی ہیں؟ رشنا کی آواز میں آنسوں کی آمیزش محسوس کرتے وہ بوکھلایا۔ چھوٹے شاہ کنزا، کیا ہوا کنزا کو؟ بابی بتائیں مجھے۔ وہ ادھر تڑپ گیا۔ رشنا نے اسے ساری بات بتا دی۔ او گاڈ بابی، وہ صبح سے غائب ہے، آپ نے مجھے اب بتایا ہے؟ وہ بھی میں فون نہ کرتا تو آپ نے نہیں بتانا تھا۔ وہ بری طرح ڈسٹرب ہوا۔ پلیز چھوٹے شاہ کو کچھ کرو، میرا دم گھٹنے لگا ہے۔ تمہارے بھائی نے بھی اب تک کوئی رابطہ نہیں کیا؟ رشنا کی روتی آواز سنتے وہ اپنے لب بھینچ گیا۔ کیا وہ موبائل لے کر گئی ہے؟ اس نے خود کو ریلیکس کرتے پوچھا۔ نہیں، کچھ نہیں لے کے گئی، بس 10 منٹ کے لیے ہی تو جاتی تھی اور واپس آ جاتی تھی، رشنا نے روتے ہوئے بتایا۔ اچھا آپ فکر نہ کریں، میں دیکھتا ہوں۔ وہ اسے تسلی دیتے کال بند کر گیا۔ اب اسے پریشانی ہونے لگی۔ وہ یہاں اپنے ہی شہر میں مشن پہ آیا ہوا تھا، لیکن کسی کو نہیں پتا تھا اور وہ بتا بھی نہیں سکتا تھا۔ وہ ایک ISI ایجنٹ تھا اور اپنے مشن سے متعلق وہ ہواؤں کو بھی نہیں بتا سکتا تھا، لیکن اب اسے اپنے ہی شہر میں ایک اور مشن مل گیا۔ اس کی اپنی ہی بہن لاپتہ ہو گئی تھی اور وہ اسے ڈھونڈنے کا پورا ارادہ رکھتا تھا، اور اس کے لیے وہ اپنے سر سے اجازت طلب کر کے ایک ٹیم تشکیل دے کے کام کرنے والا تھا۔ صبح ہوتے ہی وہ اپنی ٹیم کو انسٹرکشن دیتا، اپنے اس مشن کو وہیں چھوڑتا، بہن کی تلاش میں نکلنے والا تھا کہ اسے ایک بہت بری خبر ملی کسی مال میں۔ وہ فون پہ اپنے مخبر سے پوچھتا، لب بھینچ کیا ہوا میجر؟ ایوری تھنگ از آل رائٹ؟ شزا نے اس کے پریشان چہرے کو دیکھتے پوچھا۔ اکبر اور شہزاد بھی اس کی جانب متوجہ ہوئے۔ ایک فوجی کی زندگی چیلنجز سے بری ہوتی ہے، ابھی جو خبر ملی ہے پہلے اس کا سدباب کرتے ہیں، پھر اپنے مشن پہ فوکس کرتے ہیں۔ اپنی بات کہتے وہ اٹھا تھا، جبکہ اس کی ٹیم نے اس کو فالو کیا۔ ایشم کالج آئی تو اسے آج پروفیسر حیدر شاہ کہیں نہ ملا۔ 1 ہفتہ ہو گیا تھا انہیں یہ کالج جوائن کیے، اور پہلے دن کے بعد ایشم نے ان کے ساتھ کوئی بدتمیزی نہیں کی تھی، بلکہ وہ پہلے دن اپنی کی جانے والی بدتمیزی پہ شرمندہ تھی، پر اسے سوری کہنے کا کوئی موقع نہیں ملا تھا۔ آج عشا بھی نہیں آئی تھی تو وہ آج سارا دن بور ہوتی رہی۔ پھر کچھ سوچتے ہوئے وہ کالج سے آف کرتی ڈرائیور کے ساتھ قریبی مال چلی گئی۔ وہاں پہ وہ نسمہ کے لیے کوئی اچھا سا گفٹ ڈھونڈنے لگی۔ نسمہ صرف 11 سال کی تھی، اسے پینٹنگز کا بے حد شوق تھا۔ وہ اپنا وہ شوق بہت اچھے سے پورا کرتی تھی۔ اسے ریلیٹڈ وہ اس کے لیے خریداری کر رہی تھی کہ اچانک مال کے گراؤنڈ فلور پہ دھماکہ ہوا، پورا مال ہی ہل کے رہ گیا۔ ایشم نے ریلنگ کو سختی سے تھاما، لیکن بلڈنگ پوری ہی ہل رہی تھی۔ وہ 2nd فلور پہ تھی، نیچے تو سب تباہ ہو گیا تھا، لیکن اوپر ایک طرف دھماکے کے اثرات کم گئے تھے، جہاں اس وقت ایشم موجود تھی۔ ایشم نے آگے بڑھ کے گرل کو تھامے نیچے دیکھا، جہاں کچھ دیر پہلے لوگ خریداری کر رہے تھے۔ خوب رونق میلا تھا، اب وہاں سے آگ کی لپٹیں، دھواں اور شعلے تھے۔ ایک دم سے آگ بھڑک اٹھی تھی۔ گرل بھی زور سے ہلی کہ ایشم کی چیخیں نکل گئی، سب طرف چیخ و پکار ہی تھی۔ وہ ہراساں نظروں سے سب کو بھاگتا ہوا دیکھ رہی تھی۔ کچھ تو آگ میں جلس ہی گئے تھے۔ ہائے میری بیٹی ہے اندر، اسے باہر نکالو، وہ مر جائے گی۔ ارے کوئی ہے، ایک خاتون روتے ہوئے چلا رہی تھی۔ ایشم کی نگاہ اس طرف گئی، وہاں چھوٹے بچوں کے سوئنگز تھے، وہ ان کی بچی ایک جھولے میں پھنسی ہوئی تھی، کوئی بھی ان کی مدد کو نہیں جا رہا تھا، جبکہ وہ عورت خود بری طرح زخمی ہوئی نیچے گری تھی۔ ایشم 1 منٹ کی دیری کیے بنا اس طرف بھاگی تھی۔ ریسکیو ٹیمیں بھی پہنچ چکی تھی اور لوگوں کی مدد کر رہی تھی۔ ایشم نے اس بچی کی ٹانگ اس سوئنگ سے نکالنے کی کوشش کی، لیکن وہ بری طرح پھنسی ہوئی تھی اور وہ بچی روئے جا رہی تھی۔ ایشم نے اپنے آنسو پونچھتے پورا زور لگاتے اس بچی کو باہر نکالا تو ایک دم جھولا پورا الٹا۔ اس نے بچی کو پرے دھکا دیا، جبکہ وہ خود وہیں اس جھولے کو خود پہ گرتا دیکھ اپنے چہرے پہ ہاتھ رکھ کے چلائی، لیکن اس سے پہلے وہ جھولے کے نیچے دب جاتی کسی نے زور سے اسے اپنی طرف کھینچا تھا۔ وہ اس کی فولادی سینے سے جا ٹکرائی، دونوں ہی بری طرح سے پیچھے کی جانب لڑکتے ہوئے گرے تھے۔ ایشم نے اس کی شرٹ کو مضبوطی سے تھاما، جبکہ اس شخص نے ایشم کے گرد مضبوط حصار بنایا تاکہ اسے کم چوٹیں لگیں۔ وہ ٹوٹی ہوئی سیڑھی پہ جا ٹھہرے تھے۔ ایشم نیچے کی طرف لڑکنے لگی، لیکن اس نے اس شخص کے گلے کے گرد باہیں حمائل کی، جبکہ اس نے ایک پل کو تھاما ہوا تھا، خود بھی گرنے سے بچا ہوا تھا اور ایشم کی کمر کے گرد بھی بازو حائل کیے ہوئے تھے، گرنے سے بچایا تھا۔ پلیز ہیلپ! وہ چہرہ اوپر کرتی نرم آنکھوں سے اس شخص کو دیکھتی بولی جو ماسک میں تھا۔ ایشم موو اپ! وہ اس کے نام لیے اسے پکارتے اونچی آواز میں بولا۔ میں گر جاؤں گی! وہ نیچے دیکھتے گھبرائی۔ ڈونٹ لک ڈاؤن، جسٹ لک ایٹ مائی ایز! وہ جذب کے عالم میں بولا تھا۔ ایشم نے اس کی نیلی آنکھوں میں دیکھا، وہ اسے اوپر کی طرف کھینچتا لے جانے لگا۔ وہ خود بھی ہمت کرتے اوپر موو ہوتے 1 انچ تک گئی تھی۔ اس شخص نے بھی جمپ لگاتے خود کو بچایا۔ اس نے ارد گرد دیکھا، سب ایریا خالی ہو چکا تھا۔ سر
जंप! बाहर हेलीकॉप्टर से ऐसी आवाज़ सुनाई दी। वो इशम का हाथ थामे बाहर वाली साइड पे आया। नहीं, मैं जंप नहीं करूँगी, मुझे ऊंचाई से डर लगता है। वो इस शख्स की कलाई सख्ती से थाम गई। इस वक्त वो इससे बहस नहीं कर सकता था, इसलिए इसे अपने सीने से लगाए वो खुद भी जंप कर गया। इशम की चीख बुलंद हुई थी। इसने कस के इस शख्स के गले में फिर से बाहें हमाइल की। वो इसीलिए एयरबैग पे गिरा था। दोनों ही एक दूसरे के साथ बुरी तरह टच हुए थे, लेकिन इस शख्स ने इशम को कोई भी चोट लगने से बचाया था। इसीलिए वो नीचे उतरा। सर पूरा माल जल गया है, जितनों को बचा सकते थे बचा लिया। अभी भी रेस्क्यू टीम अंदर ही है। आज पहली बार हम लेट हुए हैं। वो शिद्दत ज़ब्त से सामने जलते माल को देखता लब भींच गया, जबकि इशम तो इसकी आवाज़ में ही खो गई। सुबह हो गई थी। वहीं बाहर टीवी लाउंज में हारिस का इंतज़ार करते बैठे बैठे वो सो गई थी। फजर की जानों से इसकी आंख खुल गई। हारिस सारी रात घर नहीं आया था। वो फिर से आंसू बहाने लगी, अपने अल्लाह को याद करती। अजान सुनते वज़ू बनाने की नीयत से उठी। या अल्लाह, तेरा ही आसरा है, किंजा जहाँ भी हो, ए अल्लाह इसे महफूज रखना, इसकी जान और इज़्ज़त की हिफाजत करना। वो रोते हुए अल्लाह से दुआ मांग रही थी। इसी वक्त बाहर हारिस की गाड़ी की आवाज़ सुनाई दी। वो जाए नमाज तय करती उठी थी। इसका रुख गेट की जानब था, जहाँ से हारिस थके हारे कदमों से अंदर आ रहा था। इसके थके हारे अंदाज पे रशना का दिल जैसे चिर सा गया था। वो अपना चेहरा हाथों में छुपाए फूट फूट के रो दी थी। कुछ पूछने लायक था ही नहीं था। अब जो वो पूछती, वो इसे नज़रअंदाज किए अंदर बढ़ गया। वो इसके पीछे ही अंदर आई, जो रॉकिंग चेयर पे बैठा झूल रहा था, जबकि वाइट शर्ट इस वक्त मलगजी सी हो चुकी थी। इसके ऊपरी 2 बटन खुले हुए थे। हारिस! वो धीरे से इसे पुकार गई, लेकिन वो अनसुनी किए बैठा था। हारिस! इसकी आवाज़ ऊंची हुई तो वैसे खाली नज़रों से देखने लगा। वो खो गई है रशना, मेरी बहन, मेरी बच्ची थी। वो खो गई मुझसे, नहीं जानता वो कहाँ है, लेकिन मुझसे खो गई। वो बोलते हुए रो दिया। आप फिक्र न करें, वो कहाँ से मिलेगी? हारिस चिल्लाया। 24 घंटे हो गए हैं इसे खो हुए, कहाँ ढूंढूं इसे, बताओ मुझे। वो शिद्दत करब से चिल्लाया कि रशना सहम के पीछे हटी। और इस सब की जिम्मेदार आप हैं रशना। आपकी ज़रा सी लापरवाही ने आज मुझे ऐसे मोड़ पे ला खड़ा किया है। ना मैं जिंदा में हूँ ना मुर्दा में। मेरा जी चाहता है आपको भी मार डालूं, खुद भी को भी। वो गुस्सा से चिल्लाता रशना को पीछे धक्का दे गया। वो लड़खड़ा के पीछे रखी कांच की टेबल से जा टकराई और इसके सर की बैक साइड पे शीशे की नोक लगी कि दर्द की शदीद लहर इसके दिमाग में उठी और वो अपनी जगह से उठते हाथ पीछे ले जाते देखने लगी। इसके हाथ में खून लगा था। इसे बेख्तियार चक्कर आए। सारे मंजर एक दूसरे में गड़मड़ होने लगे। वो पलकें चपक के बार बार खोलने की कोशिश में अपना दिमाग सुन्न होता महसूस करते पीछे कांच के टेबल पे जा गिरने लगी कि इसका गिरना देख हारिस घबरा के उठते फौरन इसे कमर में हाथ डाले अपनी बाहों में भर गया। वो होश व हवास खो चुकी थी। रशना, रशना, ओपन योर आइज। क्या हुआ यार, आंखें खोलो। वो आज़ाद परेशान हुआ था कि अचानक इसकी निगाह इसके सर के पीछे से बहते खून पे जा टकी। हारिस को लगा जैसे इसकी रूह ही कब्ज़ हो गई है। वो एक लम्हे की देरी किए बिना इसे बाहों में उठाए हॉस्पिटल भागा। इसे होश आया तो खुद को रस्सियों में जकड़े पाया। इसके मुंह पे टेप लगी थी। वो चिल्ला नहीं पा रही थी। ये कोई कमरा नहीं था जैसे किसी कंटेनर में बंद थी। कोई भी नहीं था वहाँ, सिर्फ चंद एक सिल पे बॉक्सेस थे। इनमें क्या था किंजा नहीं जानती थी, लेकिन वो अपने आप को रस्सियों से छुड़ाने की हर मुमकिन कोशिश कर रही थी, लेकिन नाकाम ठहरी थी। भाई प्लीज़ मुझे बचा ले, मुझे नहीं पता मैं कहाँ हूँ, प्लीज़ हेल्प मी। वो दिल ही दिल में भाई की मदद के लिए पुकार रही थी, जो बिल्कुल अनजान थे कि इस वक्त इनकी बहन कहाँ है। वो अल्लाह को पुकारती तो अल्लाह की मदद के लिए ज़रूर कोई ना कोई वसीला बना देते, लेकिन वो भाइयों को याद कर रही थी। अपनी गाड़ी की तरफ आते वो एक नज़र पलट के इस मास्क वाले शख्स को देखे चली गई, जो अब वापस अंदर माल की जानिब बढ़ रहा था। आवाज़ तो वही लग रही थी, लेकिन आंखें आंखें चेंज हैं। काश चेहरा देख पाती। गाड़ी में सवार होते वो गाड़ी को ड्राइव के वहाँ से निकलने तक इस जगह बार बार देखती जा रही थी, पर वो नज़रों से ओझल हो गया था। डॉक्टर रशना कैसी हैं? इसने बाहर आती डॉक्टर से बेचैनी से पूछा। डोंट वरी, शी इज़ ऑल राइट। आप इन्हें बर वक्त हॉस्पिटल ले आए, इनकी जान बच गई। ज़रा सी में देरी इनकी जान ले सकती थी। एहतियात कीजिएगा। सर का ज़ख्म ज़्यादा गहरा नहीं, लेकिन अभी ताज़ा है और एहसास हिस्सा है। ड्रिप ख़त्म हो तो आप इन्हें ले जा सकते हैं। वो हारिस को तसल्ली देती जा चुकी थी। हारिस इसके पास अंदर आ गया, जहाँ इसके सर पे बैंडेज लगी थी, एक हाथ पे ड्रिप। वो वहीं इसके पास बैठ गया था। इसका हाथ अपने हाथ में लेता वो इसे चूम गया। अपने गुस्से में अक्सर शदीद हाइपर हो जाया करता था और इसमें नुकसान भी अपना ही करता था। एक तरफ किंजा का पता नहीं चल रहा था तो दूसरी तरफ रशना जख्मी हो गई थी। वो बहुत ज़्यादा अपसेट हो गया था। एक जी चाहा छोटे भाई को कॉल कर ले, लेकिन वही आना आड़े आ रही थी। नाराज़ में हारिस कहाँ पहल करता था। वो गहरा सांस भरता सीट की पुश्त के साथ टेक लगा गया।
اگر رینسم کے لیے کنزا کو اغوا کیا گیا ہے تو اب تک کال آ جانی چاہیے تھی، لیکن کوئی کال نہیں آئی تھی۔ اس کا مطلب تھا کڈنیپر کا مقصد کچھ اور تھا، اور آج وہ اتنا اثر و رسوخ رکھ کے بھی خود کو بے بس محسوس کر رہا تھا۔ بیٹا تم ٹھیک تو ہو نا؟ وہ جیسے ہی گھر میں داخل ہوئی اسی وقت زعیم صاحب بھی اندر داخل ہوئے وقت ڈرائیور کے ساتھ مال گئی تھی۔ ڈرائیور نے انہیں حادثے کا بتا دیا تھا کہ اس مال میں دھماکہ ہوا تھا۔ وہ گھر آتے بے چینی سے اس کی جانب بڑھتے پوچھنے لگے، جی انکل میں ٹھیک ہوں۔ اس نے حتی الامکان اپنا لہجہ نارمل رکھنے کی کوشش کی، اس مال میں دھماکہ ہوا، میں تو فکر مند ہی ہو گیا، شکر ہے تم ٹھیک ہو۔ وہ فکر مندی سے بولے، انکل میں تھوڑا ریسٹ کرنا چاہتی ہوں۔ وہ واقعی اپسیٹ تھی، موت کے منہ سے نکل کے آئی تھی، یہ سوچ کے ہی وہ جرجری لے رہی تھی۔ ہاں بیٹا جاؤ آرام کرو۔ وہ بھی اس کی کنڈیشن سمجھتے اسے روم میں بھیج گئے، جبکہ خود اپنے قدم گھر سے باہر کی جانب بڑھائے۔ کالج پہنچی تو آج پھر سے پروفیسر نہیں آئے تھے۔ لو اب انہوں نے بھی چھٹیاں شروع کر دی ہیں، ایشم نے منہ بنایا، جبکہ آج اس کا دماغ کافی گھوما ہوا تھا۔ آج صبح پھر انکل نے اس کے اور بالاج کے نکاح کی بات چھیڑ دی تھی۔ وہ نہیں چاہتی تھی کہ یہ نکاح ہو، جبکہ وہ فکس کیے بیٹھے تھے کہ یہ نکاح ہو جائے۔ وہ کافی اپسیٹ تھی۔ جب کالج سے باہر نکلی تو اچانک دو نقاب پوش نے اس کو اپنے قبضے میں لے لیا اور اس کی گاڑی میں بیٹھتے ہوئے اسے ہوسٹیج بنا کے ساتھ لے گئی۔ وہ بری طرح ڈر گئی، لیکن ہمت نہیں ہاری۔ وہ اسے ایک فلیٹ پہ لائے جہاں 3 ماسک والے اور تھے، اور پھر وہ شخص سامنے آیا جس نے کل مال میں اس کی جان بچائی تھی۔ اس نے اسے کیوں کڈنیپ کیا تھا وہ سمجھ نہ سکی۔ تمہیں یہاں ایک مقصد سے لایا گیا ہے، یقیناً تم پینک نہیں ہوگی اور ہمارا ساتھ دوگی۔ وہ شخص دھیرے دھیرے بولا، کون ہو تم؟ ایشم کی بات پہ اس نے اپنا ماسک ہٹا دیا۔ پروفیسر آپ؟ ایشم نے حیران ہوئی۔ ہم تمہاری مدد چاہیے ایشم ملک۔ وہ سنجیدگی سے گویا ہوا، کیسی مدد؟ اور مجھے یوں کڈنیپ کر کے لانے کا مقصد؟ وہ ماتھے پہ بل ڈالے بولی، 1 منٹ کڈنیپ کر کے نہیں لائے، بحفاظت یہاں تک پہنچایا۔ اور ایسا کیوں کیا؟ ایشم نے منہ بگاڑ کے کہا۔ تو میجر حیدر شاہ نے گہرا سانس بھرا اور اپنی ٹیم کے بارے میں مختصراً بتا دیا۔ تو آپ پروفیسر نہیں میجر ہیں، مجھ سے کیا چاہتے ہیں؟ وہ اپنے سینے پہ بازو باندھے چڑھنے والے انداز میں بولی۔ تو میجر حیدر نے ایک لاکٹ کی پکچر اسے دکھائی، مجھے یہ چاہیے۔ تو دونوں آمنے سامنے ایک دوسرے کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالے بات کر رہے تھے۔ شیزا کو ان کا آئی کانٹیکٹ ایک آنکھ نہ پایا۔ یہ تمہارے کزن بالاج ملک کے پاس ہے۔ میجر حیدر شاہ نے مزید بات بڑھائی۔ تو میں کیا کروں؟ وہ کندھے اچکا کے بولی، تم ہی یہ لاکٹ اس سے لا سکتی ہو، ہمارے پاس زیادہ وقت نہیں کہ اس لاکٹ کو حاصل کرنے میں لگائیں، بنا اسے پتہ لگے یہ لاکٹ ہم تک تم پہنچاؤ گی۔ میجر حیدر شاہ قطعی انداز میں بولا، اور میں ایسا کیوں کروں گی؟ اپنی آئی بروز ریز کرتے پوچھا۔ اسے اندازہ نہیں تھا یہ چھوٹی سی لڑکی اسے اچھا خاصا ٹف ٹائم دینے والی تھی۔ کیا ملک وہ قوم کی خدمت میں اپنا حصہ نہیں ڈال سکتی؟ وہ اسے ایموشنل کر رہا تھا کہ ایک دم سے ایشم کے دماغ کی بتی جلی، میں یہ لاکٹ لے آؤں گی، لیکن میری ایک شرط ہے۔ اب کہ اس کی آنکھیں چمکی، کیسی شرط؟ اس کی باقی ٹیم ممبرز ان دونوں کی باتیں کرتا دیکھ کر مسلسل خاموش تھے۔ آپ مجھ سے نکاح کر لیں۔ وہ اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بولی، واٹس ربش، وہ تم سے کیوں نکاح کریں گے؟ شیزا کا دماغ فٹ سے گھوما۔ ایشم نے اسے گھورا۔ میجر نے ہاتھ کے اشارے سے اسے منع کیا کہ وہ بیچ میں نہ بولے۔ کیوں کرنا ہے تمہیں مجھ سے نکاح؟ وہی پہلے دن والی اس کی ڈیمانڈ سنتا میجر لب بھینچ گیا۔ میں نے آپ سے پوچھا آپ کو یہ لاکٹ کیوں چاہیے؟ وہ بھی دو بدو ہوئی۔ یہ اب زیادہ ہو گیا میجر، شیزا نے لب بھینچے۔ آپ سب یہاں سے باہر جائیں۔ اچانک سے میجر کی بات پہ سبھی نے حیرت سے اسے دیکھا۔ میجر آپ؟ شیزا کو بے چینی ہوئی۔ جتنا کہا گیا ہے اتنا کریں۔ جہاں ان سب کے منہ بنے وہیں ایشم ریلیکس ہو کے بیٹھی تھی۔ ان سب کے جانے کے بعد میجر کی نگاہیں اس کے حسین چہرہ پر ٹھہر گئی۔ اس نکاح کی ویلیو کیا ہوگی؟ اس نے ایشم کی آنکھوں میں دیکھتے پوچھا۔ کیا مطلب؟ وہ تھوڑا الجھی۔ مطلب؟ میجر نے ایک گہرا سانس بھرتے دائیں جانب دیکھا اور پھر اسے، مطلب یہ کہ اس نکاح کے بعد حقوق کا کیا درجہ ہوگا؟ کیا صرف پیپر میرج کرنا چاہتی ہو یا مکمل میرے حصار میں آنا چاہتی ہو؟ میجر کی بات پہ ایک پل کو ایشم کا دل دھڑکا۔ اس کے چہرے پہ کوسے قزح کے رنگ بکھرے تھے۔ یہ میں نکاح کے بعد ڈیسائیڈ کروں گی میجر، لیکن بس اتنا سن لیں، میری حفاظت کرنی ہے۔ وہ تھوڑا رعب سے بولی، کیسی حفاظت؟ اور اگر بات حفاظت کی ہے تو میں ایسے ہی کرنے کو تیار ہوں۔ اس کے لیے نکاح نہیں، ایسے نہیں، مجھے آپ کے نکاح میں آنا ہے۔ ایشم نے بات کاٹتے تیزی سے کہا، اوکے، یہ لاکٹ میرے ہاتھ میں آتے ہی اسی دن نکاح کر لیں گے۔ میجر نے فوراً فیصلہ لیا، نہیں، لاکٹ سے پہلے نکاح کرنا، بعد میں مکر گئے تو؟ وہ اپنی بڑی بڑی آنکھیں پھیلاتے بولی، جبکہ میجر نے ماتھے پہ گھوری ڈالے اسے دیکھا۔ میں ایک میجر ہوں فوجی، اور میں اپنی بات سے مکرتا نہیں، لیکن پھر بھی تمہاری تسلی کے لیے نکاح کے لیے تیار ہوں۔ میجر کی بات پہ ایشم نے گہرا سانس بھرا، ابھی کریں۔ ایشم تو جیسے تیار بیٹھی تھی۔ اتنی جلدی کیوں ہے؟ کتنے سال کی ہو؟ میجر نے اب کی بار اسے سر سے پاؤں تک دیکھا۔ 18 کی ہو گئی ہوں، ایشم نے فوراً سے کہا۔ مبادا وہ انکار ہی نہ کر دے، بنا ولی کے تو نکاح ہی نہیں ہوتا۔ میجر نے اس کی آنکھوں میں جھانکا۔ وہ جاننا چاہتا تھا اس لڑکی کے دماغ میں چل کیا رہا ہے۔ میرے ولی میرے تایا جان ہیں، انہیں میں منا لوں گی، بس آپ نے کہنا
ہے آپ مجھ سے شدید محبت کرتے ہیں اور میرے بغیر رہ نہیں سکتے۔ اس کی بات پہ میجر نے اجنبی سے دیکھا۔ میرے خیال سے تم اس نکاح کو شو آف بھی کرنے کا ارادہ رکھتی ہو، ایسے تمہیں لاکٹ لانے میں مسئلہ ہوگا۔ تمہارے کزن کو پتہ چل گیا تو وہ چوکنا ہو جائے گا۔ میجر ڈونٹ وری، وہ میرا مسئلہ ہے، میں ہینڈل کر لوں گی، ایشم نے اپنی جگہ سے اٹھتے ہوئے کہا۔ میجر اس کا پختہ عزم دیکھتا دل ہی دل میں داد دینے لگا۔ اگر لاکٹ لے کے میں نے تمہیں ڈائیورس دے دیا تو ایک آخر بار اسے آزمایا۔ اس کی بات پر ایشم کا دل ڈوب کے ابھرا۔ میجر حیدر شاہ آپ ایسے مر کر بھی نہیں کریں گے، میں جانتی ہوں شاہ مر جاتے ہیں، اپنے نکاح میں آئی لڑکی کو نہیں چھوڑتے۔ وہ پورے وثوق سے بولی تو بے اختیار حیدر شاہ کے لبوں کو دھیمی مسکان نے چھوا۔ وہ دکھنے میں ہی چھوٹی لگتی ہے جبکہ تھی نہیں۔ ہاؤ اٹس پاسبل ہادیہ، وہ ایسا کیسے کر سکتے ہیں؟ ہی نوز آئی لو ہم۔ پھر بھی وہ اس لڑکی سے نکاح شزا کی آنکھیں بھیگ رہی تھی۔ میں بھی یہ مشن کا حصہ ہو، مشن کمپلیٹ ہوتے ہی وہ نکاح ختم کر دیں، ہادیہ نے سمجھایا، جبکہ شزا کی آنکھیں اب باقاعدہ آنسو بہانے لگی تھی۔ باقی ٹیم ممبرز بھی بہت چپ تھے۔ شزا کی محبت کوئی ڈکی چھپی نہیں تھی، لیکن اتنا ہی یہ سب سچ تھا کہ میجر حیدر شاہ نے کبھی بھی اسے کوئی حوصلہ نہیں دیا تھا، لیکن حوصلہ شکنی بھی نہیں کی تھی۔ اب سب اس وقت حیدر شاہ کے پرسنل فلیٹ پہ موجود تھے۔ وہ اتنا جانتا تھا کہ انہی دنوں بہت بڑی سمگلنگ ہونے والی ہے، پر کہاں کب کیسے وہ یہ نہیں جان پایا تھا۔ اس کے لیے اسے بلاش کے اس لاکٹ کی ضرورت تھی جس میں سارے راز تھے۔ ان رازوں تک پہنچنے کے لیے وہ اپنا مشن پورا کر سکتا تھا، پر وہ لاکٹ حاصل کرنے کے لیے اس نے سر توڑ کوشش کی، پر اب تک وہاں نہیں پہنچ پایا تھا۔ اسی وجہ سے اس نے اس کی کزن ایشم کے ذریعے یہ کام کروانے کا سوچا اور کالج میں پروفیسر کی حیثیت سے انٹر ہوا، پر ابھی اتنی جلدی اسے ایشم پہ خود کو اوپن نہیں کرنا تھا۔ پر بہن کی خاطر وہ یہ بھی کر گزرا، کیونکہ اسے پتہ چل چکا تھا کہ اس کی بہن کو کڈنیپ کرنے والے کوئی اور نہیں العزیزی کے بندے تھے، اور عزیزی بلاش کا بندہ تھا۔ اگر اسے کنزا تک پہنچنا تھا تو پہلے اسے بلاش پہ ہاتھ ڈالنا تھا، اس کے لیے اسے لاکٹ ہر حال میں چاہیے تھا، پر ایشم کی شرط نے اسے بری طرح پھنسا دیا تھا اور اسے اس کی شرط ماننی پڑی تھی۔ اب بہن کو واپس لانے کے لیے وہ ایڑی چوٹی کا زور لگا رہا تھا۔ ایشم تم نے مجھے اس لیے یہاں بلایا؟ اچانک ہی اپنے تایا جان زحم ملک کو کال کر کے رجسٹرار کے آفس بلایا تھا اور ان سے اپنے نکاح کا بولا۔ تایا جان میں حیدر سے بہت محبت کرتی ہوں اور وہ بھی اس لیے، اگر ایسی بات ہے تو رشتہ بھیجنے غیر طریقے سے یہ کون سا طریقہ ہے؟ زحیم ملک تھوڑا خفا سے لگے۔ وہ ایسا ہی کر رہے تھے، لیکن میں نے کہا کہ مجھے آج نکاح کرنا ہے اور اس نکاح کی وجہ جان سکتا ہوں؟ تایا جان نے ماتھے پہ بل ڈالے پوچھا۔ نہیں، ایشم نے سہولت سے انکار کیا، اور اگر میں نہ مانوں تو؟ وہ اکھڑے لہجے میں بولے۔ آپ کی مرضی تایا جان، 18 کی ہوں، بالغ ہوں، ماں باپ سر پہ نہ ہوں تو خود فیصلہ لے سکتی ہوں، لیکن آپ کے لیے میرے دل میں بہت عزت اور احترام ہے، اس لیے آپ کو یہاں بلایا۔ وہ دھیمے لیکن مضبوط لہجے میں بولی، جبکہ ان سب باتوں کے دوران حیدر ایک بار بھی بیچ میں نہیں بولا۔ ٹھیک ہے، کریں نکاح۔ وہ تھوڑا برہم ہوئے، لیکن ایشم نے بھی پرواہ نہ کی، اور تھوڑا ہی دیر میں وہ ایشم نعیم سے ایشم حیدر بن گئی۔ نکاح ہوتے ہی وہ وہاں سے بنا کچھ کہے نکل گئے۔ یہ تمہارے سگے تایا تھے؟ حیدر نے اجنبی سے پوچھا۔ جی، ایشم نے سر جھٹکا۔ ٹھیک ہے، اب کام پہ لگو، حیدر نے اپنی جگہ سے اٹھتے کہا تو ایشم نے گھورا۔ ابھی صرف نکاح ہوا ہے اور آپ روب جمانے لگے؟ ایشم خفگی سے بولی۔ ابھی صرف روب ہی جما رہا ہوں، غنیمت سمجھو، جس دن حق جمایا تو اس دن وہ ابھی بات مکمل کرتا کہ ایشم نے اسے گھورا۔ یہ نکاح حق جمانے کے لیے نہیں کیا حیدر شاہ، آپ کو لاکٹ ملے گا اور مجھے سیکیورٹی ایز ہسبینڈ، وہ منہ بناتے بولی۔ لیکن اسے کس سے سیکیورٹی چاہیے تھی، یہ وہ اب بھی نہیں بتا پا رہی تھی۔ ارے سر، سب بالکل ٹھیک ہے، میں نے خود اپنی نگرانی میں کروایا ہے سب۔ العزیزی بلاش کو اس شپ کا معائنہ کرتے دیکھ رہا تھا تو ذرا گھبرا کے بولا۔ اس کے گھبراہٹ کو بلاش ملک جیسے شاطر انسان نے فوراً بانپ لی۔ جانتا ہوں سب ٹھیک ہوگا، بس اپنی تسلی کر رہا ہوں، بلاش نے انتہائی سنجیدگی سے کہا۔ اس وقت وہ اسی کنٹینر کے پاس تھا جس میں کنزا کو بند کیا گیا تھا۔ اس کو کھولو۔ نہ جانے بلاش کے دل میں کیا آن سمائی کہ اس نے کنٹینر کو کھولنے کا حکم دیا۔ جی، اسے کھولنا ہے؟ عزیزی نے تھوک نگلا۔ بلاش کے غصہ سے کون نہیں واقف تھا؟ اگر اسے ذرا سا بھی پتہ چل جاتا کہ اندر لڑکی ہے تو شاید وہ ان سب کی جان ہی لے لیتا۔ عزیزی نے اپنے آدمی کو اشارہ کیا کہ کنٹینر کو کھولے۔ اس نے آگے بڑھ کر اس کا لاک کھولنا چاہا کہ اسی لمحے بلاش کے نمبر پہ کسی کی کال آنے لگی۔ ہاں بولو، یہ کیا کہہ رہے ہو تم؟ وہ بری طرح بوکھلایا۔ میں آ رہا ہوں ابھی۔ بلاش فون بند کرتے عزیزی کی جانب دیکھا۔ سب کام دھیان سے ہونا چاہیے عزیزی، آج رات مال بھیجنے کی ذمہ داری تمہاری ہے، میں کوئی بھی کوتاہی برداشت نہیں کروں گا، سمجھے؟ وہ اپنے کہتے وہاں سے چلا گیا تو عزیزی نے شکر کا کلمہ پڑھا اور اس آدمی کو وہاں سے بھگایا۔ بچت ہو گئی، ورنہ آج تو پکا گئے تھے کام سے۔
بادشاہ اس لڑکی کی الگ سے پیمنٹ کر رہا تھا۔ بادشاہ کو صرف اس کی پکچر سینڈ کی گئی تھی اور کنزا کی پکچرز دیکھ کے وہ پاگل ہوا تھا۔ پورے 50 لاکھ دیے تھے اس نے مشرق کی خوبصورتی کے لیے، اور نہ جانے اب آگے وہ اس خوبصورتی کو کس طرح کیش کروانے والا تھا۔ کنزا نے بے اختیار اللہ کو پکارا۔ وہ اب جیسے بے بس سی ہو گئی تھی۔ وہ امید کا دامن چھوڑنا نہیں چاہتی تھی، لیکن صبر کا دامن چھوٹ رہا تھا۔ وہ آنکھیں میچے بس اپنے اللہ کو یاد کر رہی تھی۔ شاید زندگی میں جانے انجانے میں کوئی گناہ ہو گیا ہو۔ وہ اللہ سے معافی مانگ رہی تھی۔ تم جانتی ہو وہ لاکٹ کہاں ہوگا؟ گاڑی میں بیٹھے ماسک پہنے وہ ایشم سے پوچھ رہا تھا۔ کیوں آپ کو مجھ پہ ڈاؤٹ ہے؟ وہ اپنی حویلی کے ارد گرد سیکیورٹی دیکھتی ایک آئی برو ریز کرتے حیدر کو دیکھتے بولی، ڈاؤٹ ہوتا تو تم سے یہ کام کرنے کو نہ کہتا، اور نکاح کا اتنا بڑا رسک لیتا ہی نہ۔ وہ صاف گوئی سے بولا، کیوں آپ کسی اور کو پسند کرتے ہیں؟ ایشم نے تیکھے انداز میں پوچھا۔ اب ان باتوں کا کوئی مقصد نہیں۔ کچھ دیر توقف کے بعد حیدر نے اس کی آنکھوں میں دیکھتے کہا۔ ایشم کے دل میں کچھ حناقے سے ٹوٹا تھا۔ اس کی آنکھوں میں امڑتی نمی کو دیکھتے حیدر کے دل نے ایک ہارٹ بیٹ مس کی۔ آپ یہیں ویٹ کریں، میں 1 گھنٹے تک لاکٹ لے کے آتی ہوں۔ وہ اس وقت حویلی کی بیک سائڈ پہ موجود تھے، جہاں کسی بھی ان پہ نظر نہیں پڑ سکتی تھی۔ آر یو شیور؟ کر لو گی؟ نہ جانے کیوں حیدر کو اسے لے کے ڈر سا لگا۔ 100% شیور، وہ مسکرا کے یقین سے کہتے اترتی اپنی ہی حویلی میں چھپ کے گھسی تھی، کیونکہ جو کام وہ کرنے والی تھی اس میں بہت رسک تھا، اور لاکٹ اس کی موجودگی میں غائب ہوتا تو سب سے پہلا شک کسی پہ جاتا۔ وہ بہت سکون سے نظر بچا کے اندر بڑھتی اب اپنے تایا ابو کے کمرے کا رخ کیا۔ اندر بڑھتے اس نے باکس ریک کے ایک حصہ کو سرکایا، وہاں سے ایک لاکر دکھائی دی جس میں کچھ ڈیجٹ لگاتے وہ لاکر کھول جانا تھا، اور وہ پاس ورڈ تو ایشم کو پتہ ہی تھا کیونکہ وہ ایشم کا نام تھا۔ لاکر کھل گیا، اس میں سے ایک چابی تھی۔ وہ چابی لیتے وہاں سے اب بلاش کے روم میں آئی، اور اس کے کمرے کی بیک سائڈ پہ ایک سپائی کیمرہ تھا جس کا کنیکشن وہ اندر آتے بہت آرام سے بند کر گئی تھی۔ یہ منشن اس کا تھا، یہاں کی ہر چیز کو وہ جانتی تھی۔ کمرہ آف ہوتے ہی وہ فوراً بلاش کے روم میں سامنے لگی۔ بڑی سی پینٹنگ کو ہٹاتے اس میں سے دیوار کے ایک حصہ کو ہلکا سا ٹچ کیا تو وہ موو ہوا۔ اس میں ایک لاکر تھا جس سے وہ چابی لگنی تھی۔ چابی لگاتے وہ لاکر کھلا، اس میں سے وہ لاکٹ نکالتی اسے دیکھنے لگی۔ وہ بہت بھاری لاکٹ تھا، اس میں ہیرے تھے، وہ قیمتی پتھر، پر اس میں ایک چپ تھی وہ اس میں کہاں لگی تھی ایشم نہیں جانتی تھی۔ ایشم نے جلدی سے وہ لاکر واپس بند کیا اور تصویر واپس لگائی۔ اس کے ہاتھ پہ فریم کا حصہ لگایا، وہ بلبلا اٹھی۔ اس سے پہلے کہ خون نیچے گرتا وہ فوراً درد برداشت کرتی دوپٹے میں ہاتھ کو دباتے خون روکا، پر اس کا دوپٹہ پورا خون سے بھرنے لگا۔ وہ اپنا سارا دوپٹہ اپنے ہاتھ پہ لپیٹ گئی تاکہ خون کی کوئی بوند نیچے نہ گرے۔ اس کے ہاتھ کے ایک طرف گہرا کٹ لگا۔ وہ سب کچھ جلدی سمیٹتی حویلی کے بیک سائڈ پہ آ گئی اور حیدر کی گاڑی میں بیٹھتے سکھ کا سانس لیا۔ یہ کیا اس کو بنا دوپٹے کے دیکھ کے وہ تھوڑا برہم ہوا، لیکن اس کا دوپٹہ ہاتھ میں لپیٹے دیکھ کر وہ حیرت زدہ ہوا۔ کچھ نہیں، تھوڑا کٹ گیا تھا، وہ لاپرواہی سے بولی، جبکہ درد اس کی جان نکل رہی تھی۔ دکھاؤ مجھے۔ حیدر نے اس کا ہاتھ تھاما، وہ جو چھڑانے لگی پر وہ پھر بھی دوپٹہ ہٹا دیکھنے لگا۔ او گاڈ، یہ تھوڑا سا کٹا ہے، اچھا خاصا کٹ ہے۔ ایشم کوئی خیال ہے تمہارا؟ وہ گاڑی کو کک لگاتا گاڑی سٹارٹ کر گیا۔ کہاں جا رہے ہیں؟ مجھے واپس جانا ہے منشن۔ وہ سٹپٹائی، آپ لاکٹ پکڑیں اور جائیں پلیز۔ وہ منمناتے بولتے بیگ سے لاکٹ نکالنے لگی۔ لے لوں گا، ابھی چپ کر کے سیدھی بیٹھو۔ حیدر نے اسے ڈانٹ دیا۔ وہ اس کا زخمی ہاتھ دیکھ کے کافی پریشان ہو گیا تھا، جیسے ایشم نے بھی محسوس کرتے اس کے چہرے کی جانب دیکھا۔ وہ بلا کا خوبصورت تھا اور پہلی نظر میں ایشم کے دل میں آن بسا تھا، پر ایشم یہ بھی جانتی تھی کہ ملنا ناممکن ہے، پر پھر اللہ نے معجزہ ہی دکھایا۔ اتنا اہم موقع وہ گنوا نہ سکی۔ ہاسپٹل کی پارکنگ میں گاڑی روکتے وہ ایشم کو لیے باہر آیا۔ ہاسپٹل میں جاتے ہی فوراً اس کے ہاتھ کا ٹریٹمنٹ ہونے لگا اور اس کے ساتھ سائے کی طرح تھا۔ مجھے پین ہو رہا ہے، وہ حیدر کے ہاتھ کو دباتے بولی۔ بس تھوڑی سی برداشت کر لو۔ حیدر بہت فکر مند ہوا۔ شکر کریں کٹ زیادہ گہرا نہیں تھا، ورنہ اسٹیچز لگانے پڑتے۔ ڈاکٹر نادیہ نے ایشم کو مسکرا کے دیکھا، جس نے ابھی بھی حیدر کا ہاتھ تھاما ہوا تھا۔ حیدر نے اس کا ہاتھ مضبوطی سے تھاما ہوا تھا۔ اب تو نہیں ہو رہا درد؟ حیدر کے لہجے میں فکرمندی صاف دکھائی دے رہی تھی۔ وہ اپنی جگہ بے اختیار اٹھی کہ حیدر کے سینے سے ٹکرا گئی۔ حیدر نے اسے واپس چیئر پہ گرنے سے بچاتے کمر میں ہاتھ ڈالے خود سے قریب کیا۔ بی کیئرفل، دھیمے سے کہتا وہ ڈاکٹر نادیہ کا شکریہ ادا کرتا اسے لیے باہر آیا۔ آپ کو اب اپنے مشن کی فکر کرنی چاہیے، اس سے پہلے کہ بلاش بھائی کو لاکٹ کی گمشدگی کا پتہ چلے اور پلان تبدیل ہو۔ آپ ایکشن لے لیں۔ وہ اسے بڑے بوڑھوں کی طرح سمجھا رہی تھی۔ ہم گاڑی میں چلو، میں کیپ۔ وہ پھر سے بولی۔ ایشم گاڑی میں چلو، آنکھیں دکھاتا بولا۔ آپ مجھ پہ خواہ مخواہ روب نہ جمائیں۔ وہ گاڑی میں بیٹھتے اپنے زخمی ہاتھ کو دیکھتے منہ بنا کے بولی، یہ سب نکاح سے پہلے سوچنا تھا۔ میں بہت کنزرویٹو بندہ ہوں، تمہیں میرے نکاح میں آنے کے بعد ہی میرا پتہ چلے گا اور شاید تم پچھتاؤ بھی۔ وہ گاڑی
اس کے منشن کی جانب موڑتا دھیرے سے بولا، سیم ٹو یو شاہ صاحب۔ وہ بھی مسکرا کے بولتی اسے دنگ کر گئی، اپنا خیال رکھنا، اور یہ کل چینج کروانی ہے بینڈیج، میڈیسن بھی وقت پہ۔ اف ٹھیک ہے، پلیز آپ پکڑیں یہ لاکٹ اور نکلیں جلدی سے۔ وہ اس کے ہاتھ میں لاکٹ تھماتی نیچے اترنے لگی کہ حیدر نے اسے کلائی تھامی، کوئی مشکل تو نہیں آئے گی، مطلب بلاج کو کوئی شک شاید، لیکن میں سنبھال لوں گی، ڈونٹ وری۔ وہ اسے تسلی دے رہی تھی، لیکن حیدر نے اس کا بیگ لیتے اس کا موبائل نکالا۔ یہ ایک غیر اخلاقی حرکت ہے، ایشم نے اسے منہ بناتے کہا، اگر کوئی مسئلہ ہوا تو مجھے اس نمبر پہ کال کر لینا، نمبر میں نے سیو کر دیا ہے۔ حیدر نے گہرا سانس بھرتے اس کی بات کو نظر انداز کرتے کہا، تو وہ سر اس بات میں ہلاتے اترنے لگی کہ حیدر نے اسے اپنی جانب کھینچا۔ وہ تھوڑا گھبرا کے اسے دیکھنے لگی کہ ایک دم سے حیدر نے اس کے ماتھے پہ بوسہ دیا، تھینکس الاٹ۔ وہ دھیما سا مسکرایا۔ ایشم خود پہ قابو پاتے نیچے اتری، ادھر کی جانب بڑھ گئی، گھر کی جانب بڑھ گئی، جبکہ حیدر کا رخ اب ہیڈ کوارٹرز کی جانب تھا۔ اس کے ہاتھ میں لاکٹ تھا جس میں ایک چپ تھی، وہ لاکٹ سے چپ نکالنا چاہتا تھا، پر اسے اس لاکٹ میں کوئی چپ دکھائی ہی نہیں دے رہی تھی۔ وہ ہیڈ کوارٹر جا کر اس کا معائنہ کرنا چاہتا تھا۔ حارث رشنا کو لے کر گھر آیا، اب وہ پہلے سے کافی بہتر تھی۔ حارث دل ہی دل میں اسے شرمندہ تھا، پر لب خاموش تھے۔ کنزا کا کچھ بھی پتہ نہیں تھا۔ یہ سوپ پی لیں، پھر میڈیسن لینی ہے۔ وہ اس کی بات کاٹتا نظریں جھکائے بولا، حارث کنزا کا کچھ۔ رشنا پلیز، مجھے اس بارے میں ابھی کوئی بات نہیں کرنی، آپ پلیز یہ سوپ پی لیں۔ وہ جیسے بہت بے بسی سے گویا ہوا، سب میری وجہ سے ہوا ہے، اگر میں اسے روک لیتی تو آج وہ ہمارے ساتھ ہوتی۔ رشنا کی آنکھیں پھر سے بھیگنے لگی، جو ہوتا ہے اللہ کی طرف سے ہوتا ہے، بس دعا کریں وہ یہاں ہو، صحیح سلامت ہو۔ حارث کلیجہ بھی بھیگنے لگا تو وہ اس کے سینے پہ سر رکھی۔ حارث نے اس کے ماتھے پہ بوسہ دیا اور دل ہی دل میں بہن کی سلامتی کی دعا کرنے لگا۔ ایسا ناممکن ہے، ایشم ایسا نہیں کر سکتی۔ بلاج ایشم کے روم میں جانب بڑھا کہ وہ باہر آتی دکھائی دی۔ تم نے حیدر شاہ سے نکاح کر لیا ہے، وہ غصہ ضبط کرتے بولا۔ مل گئی آپ کو خبر، ویسے کمال کے مخبر ہیں آپ کے۔ ایشم نے سینے پہ بازو باندھے بنوے اچکاتے ہوئے پوچھا، جانتی ہو وہ کون ہے؟ بلاج بڑکا، ایک خوبصورت مرد، دو بدو جواب آیا، اور ایک انڈر ورلڈ مافیا کا ڈان ہے، تو اچھا ہے نا، ایک ڈان کو دوسرا ڈان ٹکر دے گا۔ وہ مسکرا کے بولی، تم دھوکہ بازی کر رہی ہو ایشم۔ بلاج بڑک ہی اٹھا، آپ پہ یہ الفاظ سوٹ نہیں کر رہے بلاج بھائی، اس لیے مجھ سے بھی امید نہ رکھیں کہ میں آپ کا مزید ساتھ دوں گی۔ وہ بھی تنگ کے کہتی آگے بڑھ گیا، پچھتاؤ گی تم۔ بلاج نے اس کے جاتے قدم دیکھتے کہا، پچھتا تو رہی ہوں آپ کا ساتھ دے کر۔ وہ بھی دکھی لہجے میں بولتی چلی گئی، جبکہ اس کے ہاتھ کا زخم دیکھتا وہ لب بھینچ گیا۔ وہ سگریٹ پہ سگریٹ پھونکے جا رہا تھا، اسی ایشم کے یکدم بدلنے پہ اجنبا ہو رہا تھا، پر وہ چپ تھا کہ تبھی اس کے موبائل پہ ایک لڑکی کی تصویریں آئیں۔ وہ ایک دم سیدھا ہو کے بیٹھا۔ وہ لڑکی رسیوں میں جکڑی ہوئی تھی اور نیم بے ہوش تھی، پر وہ بہت خوبصورت تھی، پر اسے کون بیچ سکتا تھا اور کیوں؟ ایک دم سے اس کے دماغ میں جھماکا سا ہوا، یہ تو۔ وہ فوراً اپنی جگہ سے اٹھا اور باہر بھاگا۔ چپ جیسے ہی ڈیکوڈ ہوئی، سارے رازوں سے پردے ہٹتے چلے گئے۔ اب کیا کرے میجر؟ وہ سب بھی وہاں موجود تھے۔ ٹیک اس شپ کو پاکستان سے باہر نہیں جانے دینا، ورنہ بہت نقصان ہو جائے گا۔ وہ کچھ سوچتے ہوئے اب اپنی ٹیم کے ساتھ پلان بنا رہا تھا۔ شپ آج رات نکلنے والا تھا، ان کے پاس وقت بہت کم تھا، اس لیے انہیں آج رات ہی اٹیک کرنا تھا۔ اوکے، اینی کوسچن؟ وہ ساری پلاننگ بتاتا اٹھا۔ نو سر۔ اوکے، لیٹس ریڈی ٹو گو۔ میجر شاہ، ایک بات پوچھنی ہے آپ سے۔ شزا نے بہت ہمت کرتے حیدر شاہ کے پاس کھڑے ہوتے اسے دیکھا۔ پوچھیں کیا آپ اور وہ لڑکی اس نکاح کو ہمیشہ کے لیے نبھائیں گے، یا یہ صرف میرا نہیں خیال مس شزا کہ میرے پرسنل معاملات میں کسی کو بھی بولنے کا حق میں نے دیا ہے، سو پلیز کنسنٹریٹ آن یور مشن۔ وہ تھوڑا کھدرے لہجے میں بولا۔ شزا کی آنکھیں پانیوں سے بھر گئی، کیونکہ وہ جانتی تھی کہ یہ نکاح ہمیشہ کے لیے ہی کیا گیا ہے۔ بلاج جیسے ہی شپ پر پہنچا، اس کا رخ سیدھا اس کنٹینر کی جانب تھا جسے کل وہ کھولتے کھولتے رہ گیا تھا۔ آج بہت خاموشی کے ساتھ اس نے اس کنٹینر کو کھولا تو اس کو پیروں تلوں سے زمین نکل گئی۔ وہ لڑکی رسیوں سے بندھی ہوئی تھی، وہاں بے ہوشی پڑی تھی۔ بلاج نے 1 منٹ کی دیری کیے بنا اس کی رسیاں کھولی اور اس سے لیے فوراً وہاں سے نکلا۔ ابھی وہ اسے لیے نکلا تھا کہ میجر حیدر شاہ کی ٹیم نے اس شپ پہ حملہ کر دیا، اور دیکھتے ہی دیکھتے چھلاؤں کی طرح سب کو مارا گراتے وہ شپ کو اپنے اندر کر چکے تھے۔ بلاج دور سے یہ سب دیکھتا لب بھینچتا رہ گیا۔ یہ سب بہت رازداری سے ہو رہا تھا، پھر پولیس کیسے ان تک پہنچ گئی؟ وہ یہی سمجھ رہا تھا کہ پولیس نے چھاپا مارا ہے۔ وہ بنا مزید کچھ سوچے سمجھے اس لڑکی کو لیے وہاں سے نکلا اور ہاسپٹل لے آیا۔ سر، یہ اس لڑکی کو کیا ہوا ہے؟ ڈاکٹر ہمیرا نے حیرانی سے پوچھا۔ آئی ڈونٹ نو، پلیز آپ چیک کریں انہیں، بلاج نے ماتھا مسلتے کہا۔ کچھ دیر کے بعد اس لڑکی کو ہوش آ گیا تو بلاج نے سکھ کا سانس بھرا۔ کنزا تم وہاں کیسے پہنچی؟ بلاج نے ماتھے پہ بل ڈالے پوچھا۔ آپ یہاں
کنزا نے सहमे हुए पूछा। अभी वो मजीद कोई बात करते कि एकदम से मेजर हैदर अंदर दाखिल हुआ। बलाच ने माथे पे बल डाले इसे देखा। यू आर अंडर अरेस्ट मिस्टर बलाच। हैदर की बात पे बलाच ने गुस्सा से इसे देखा। तुम? अभी वो कुछ कहता कि पुलिस वहाँ दाखिल हुई और बलाच को अरेस्ट कर लिया गया। हैदर शाह किन्जा की जानिब बढ़ा तो वो भाई के सीने से लगी। मेरा बच्चा ठीक है ना? हैदर शाह के लहजे में फ़िक्र थी। जी भाई। वो हैदर शाह के सीने से लगी आंखें मौन गई। सब ठीक हो जाएगा, डोंट वरी। वो इसे तसल्ली देता आगे का लाइमा अमल तैयार कर रहा था। यकीनन अब बलाच मलक खुद को छुड़वाने की कोशिश तो करेगा, पर इसको छुड़वाने वाला भी तो जेल की सलाहों के पीछे जाएगा। हैदर शाह ने लब भींचे सोचा। वो अभी थोड़ी देर पहले ही सोई ही थी कि इसे यूं महसूस हुआ जैसे कोई इसकी पंडलियों पे हाथ फेर रहा हो। एकदम से हेशम की आंख खुल गई और डर के मारे उठ बैठी। अपने बिस्तर पे हैदर शाह को बैठा देख इसके रोंगटे खड़े हुए। तो मुझसे निकाह का मकसद सिर्फ तुम्हारी किसी सेफ्टी के हवाले से था, वो मुझे पता चल गया है। हैदर ने लब बेंचे गुस्सा जब्त करते सद लहजे में कहा। हेशम के माथे पे पसीने के नन्हे कतरे नमूदार हुए। क्यों किया तुमने ऐसा? इसने भड़कते पूछा। प्लीज़ हैदर शाह मेरी बात सुने। वो आंखों में आंसू लिए से देखने लगी। तुम भी इसके हर गुनाह में बराबर की शरीक हो और तुम्हें लगता है हैदर शाह तुम्हें छोड़ देगा? हेशम के सांस गहरे हुए, जबकि अब हेशम के बाल हैदर शाह के हाथ में थे। मेरी बात? वो फिर बोलने की कोशिश करने लगी। अब कहने को कुछ बचा है? तुमने धोखा से मुझसे निकाह किया। अब अभी इसी वक्त मैं इस निकाह को ख़त्म करता हूँ। मैं एक मुजरम से कोई तल्लक नहीं रखना चाहता। ईशम मलक, वो दबा दबा चिल्लाया। आप ऐसा नहीं कर सकते। आप एक फ़ौजी हैं, अपनी बात से नहीं मुकरेंगे और मैंने आपको सबूत फराहम किए हैं। आप? इसकी बात सुनता वो खुद पे ज़ब्त करता पीछे हटा। क्यों किया तुमने ये सब? वो गहरा सांस भरते पूछ बैठा। बलाच भाई की वजह से। वो मुझे अच्छे लगते थे, लेकिन एक भाई की हैसियत से वो मेरे आइडियल थे। मुझे लगता था वो कभी गलत हो ही नहीं सकते। शुरू में मुझे अजीब लगा, लेकिन जब इस काम में पड़ी तो धीरे धीरे इस दलदल में धंसती चली गई। वक्त गुजरता गया और वक्त गुजरते मुझे अपनी गलतियों को एहसास हुआ। मैंने बलाच भाई को मना किया कि अब मैं मज़ीद इनका साथ नहीं दे सकती, तो उन्होंने मुझे धमकी दी कि अगर मैंने इनकार किया तो वो मुझे कैद कर देंगे। मैं डर गई, किसी से नहीं कह सकती थी, इसलिए सोचा ऐसा कुछ करूं कि मैं बच भी जाऊं और बलाच भाई को भी कम अज़ कम सज़ा हो। हेशम ने सारी सच्चाई हैदर के गोश गुजार दी। हैदर शाह इसकी सारी बात सुनता बाहर निकलने लगा कि हेशम की पुकार ने इसके कदम रोके। प्लीज़ मुझे छोड़ना मत, मैं बहुत मोहब्बत करती हूँ आपसे। मैं जानती हूँ मैं आपको डिज़र्व नहीं करती, आप बहुत अच्छे हैं, लेकिन फिर भी मुझे आप चाहिए। वो हाथ जोड़ते बोली। हैदर ने एक नज़र इसे देखा। अपने किए की सज़ा भुगतनी पड़ेगी। क्या भुगतोगी? मंजूर है? इसकी बात पे हैदर ने आसूदा सांस खारिज किया और इसे अपने सीने से लगाया। तो वो हैरान रहेगी। इतना साथ दिया तुमने तो माफ़ी मिल सकती है तुम्हें। वो इसके आंसू पूछते बोला। सच में वो हैरान हुई, लेकिन बलाच? वो थोड़ा सा ठहरा। इसने भी हमारा बहुत साथ दिया। क्या मतलब? बलाच भाई ने? वो कैसे? हेशम हैरान हुई। यस, पहले वो इनकार करता रहा, लेकिन बाद में फिर थोड़ा मोरल लेक्चर दिया तो खुद सीधा हो गया। इसने अपने बाकी अड्डों का भी पुलिस को बता दिया है और वो भी वादा माफ गवाह बन के खुद को बचा चुका है। सच्ची? हेशम खुश हुई। हाँ, बहुत जल्द हमारे साथ इस बादशाह की गर्दन तक पहुंचने वाले हैं, हैदर ने पुरअज़म अंदाज में कहा। 3 माह बाद बल्लाज जेल से छूट गया। इसे वादा माफ गवाह के बाद सज़ा में कमी की गई, जो 3 माह बाद ज़मानत होते वो बाहर आ गया। हेशम और हैदर दोनों ही इसे रिसीव करने आए थे, जबकि दूसरी तरफ ज़ईम मलक भी गाड़ी के पास खड़े इसका इंतज़ार कर रहे थे। मेरे बिना निकाह भी कर लिया और रुखसती भी। वो थोड़ा खफा हुआ। वलीमा रहता है? हैदर ने एक आंख बंद की। अपने वलीमे में मेरा निकाह करवा दो फिर। बलाच की बात पे वो दोनों चौंके। किससे? हैदर ने हैरानी से पूछा। किन्जा से, आपकी बहन। ईशम ने झट से बोला। वाट? हैदर हैरान हुआ। बलाच ने कान खजाया। किन्जा और बलाच भाई 5 साल पहले से एक दूसरे की मोहब्बत में गिरफ्तार हैं, जब ये जूनी में थे, लेकिन फिर ये एक दूसरे से जुदा हो गए और अब मिले। तो ईशम ने तफसील बताई तो हैदर ने ईशम को घूरा। और क्या क्या छुपा के रखा है, बता दो एक ही बार। वो मसनूई संजीदगी से बोला। तो ईशम सोचने लगी। शिम मार खाओगी अब। वो इसे लिए गाड़ी में बैठा। अब इसका रुख शाह हाउस की जानिब था। इस हादसे के बाद किन्जा बहुत अपसेट हो गई थी और इसकी शादी का ही घर में सब सोच रहे थे। ऐसे में हैदर ने सास का किरदार अदा किया और किन्जा से बलाश के लिए पूछता है। इसकी रजामंदी के साथ हारिस भाई को एतमाद में लेते इसकी और बलाश की शादी फिक्स करवा दी। हारिस अपने बहन भाई की खुशी में खुश था। ज़हीम मलक भी बेटे को राह रास पे आता देख कर खुश हो गए थे। गुनाह की दलदल बहुत बुरी दलदल थी। एक बार इसमें धंस जाओ तो फिर बंदा बहुत मुश्किल से इसे छोड़ पाता है। बलाच ने सच्चे दिल से तौबा तो कर ली थी, अब देखना था कि वो अपनी इस तौबा पे कितनी हद तक कायम रहता है। यू आर लुकिंग टू मच हार्ट। अपनी सेज से जाए वो एशम से मुखातिब हुआ तो वो शर्मा गई। तुमने इस वक्त झूठ बोला कि तुम 18 की हो, जिस वक्त वजह से मुझे पूरे 3 माह वेट करना पड़ा। अब तुम्हें मुझे इनकार नहीं करना चाहिए। एशम हृदय ने इसके चांद से मुखड़े को देखते इसके लबों को अपनी गिरफ्त में लिया। मुझे चुभन हो रही है आपकी मूँछों की। वो बड़ा सा मुँह बना के बोली। थोड़ा बर्दाश्त कर लोगी तो कुछ नहीं हो जाएगा। वो इसे बिस्तर पे गिराता मुँह बनाते अपनी शर्ट उतारने लगा।
आपको चेंज करना है तो वहाँ ड्रेसिंग में जाएँ ना। वो इसका सेक्स पैक चट्टानी सीना देखती बौखलाए हुए बोली, अच्छा तो तुम इतनी मासूम। एक झटके से अपनी गोद में बिठाते इसके लबों को पाउट बनाते अपने लबों में दबाया। वो खुल के गुलाब हुई थी। एक फ़ौजी को सहना इतना आसान नहीं होगा। अब सिर्फ़ किसिंग पे तुम्हारा ये हाल है। जब तुम्हारी रूह में समाऊँगा तो क्या करोगे? वो खुमार लहजे में बोलता इसे डर आ गया था। वो दर्द होगा मासूम लहजे में पूछती। हैदर को लाजवाब कर गई। प्रैक्टिकल करके देखते हैं। मेरा भी फर्स्ट टाइम ही है। वो एक आंख विंक करता है। इसके घेरेदार फ्रॉक को एक सेकंड में से अलग कर गया। टू मच पिंक स्ट्रॉबेरी। इसके खूबसूरत जिस्म को देखता वो सीटी बजाने वाले अंदाज में देखता इसे तंग करने लगा तो वो इसकी आंखों पे हाथ जमा गई। हैदर ने इसे गोद में ही लिए तकिए पे इसका सर रखा और रिमोट से तमाम लाइट्स को डिम कर दिया। शाह प्लीज़ मुकम्मल अंधेरा कर दे, मुझे शर्म आ रही है। वो धीमी सरगोशी में बोली, लेकिन मुझे अपनी छोटी सी स्ट्रॉबेरी को देखना है। जब मैं इस पे घटा बन के छाऊँगा तो इसके चेहरे के हर रंग को देखना है। वो जज़ब के आलम में बोला, आप कितने बेबाक है हैदर, कोई देख ले। इस तरह की बातें करते आपको पता लग जाए ये खड़ूस बंदा कितना रोमांटिक है। वो इसके चेहरे को हाथों के प्याले में भरते इसके माथे पे रब रखते बोली, छोटी लड़की तुम्हारे इश्क ने मुझे यहाँ पहुँचाया है कि मैं भी इश्क के जुनून में बह निकला। सारा कसूर तुम्हारा है। भला कौन इतनी शिद्दत से मोहब्बत करता है? वो सारा इल्ज़ाम इसी पर डाल गया। अच्छा मैंने कब कहा कि मैं आपसे शदीद किस्म की मोहब्बत करती हूँ? तुम्हारी आंखें, इन आंखों में साफ लिखा है डेट यू लव मी। वो कहते इसके लबों पे झुकता इसके और अपने बीच के सारे पर्दे गिरा गया। कमरा इशम की सिसकियों से गूंज रहा था, जबकि वो दिल ही दिल में यही सोच रहा था कि फ़ौजी को सहना वाकई आसान न था। ख़त्म शुद।